You are watching 12 p.m. Bulletin. سندھ جے مختلف علاقن میں وقفے وقفے سان برسات جو سلسلو جاری کنڈیارو میں تیز برسات دوران منہ کرن سبب نگر دبجی فوت کشمور شہدادپور ائی کھپرو میں کتھے تیز سے کتھے ہلکو وسکارو بوڑھ کا پوئے پہروں بھیرو تھل کنک جے فصل کے نقصان جے خدشے سبب آبادگار سخت پریشان کھیرتر جابلو پٹی ائی کاچے میں برسات بعد نئیوں تار وہی آئیں نئے گاج نئے نلی ائی بن نئن میں پانی جے چاڑھ کاچھے جے ڈہ کھاں ودی کے گوٹھن جو دادو ائی جوہی شہر سان زمینی رابطو کاٹا کرے چھڈیو واہی پاندھی ٹنڈو رحیم قصبو چھنی بلیل شاہ ائی بن علاقن میں برسات کنک سرہ ائی دھاڑن سدو بن فصلن کے نقصان سندھ جے مختلف شہرن